24 घंटे बर्फ में फंसे 8 अफराद बगैर किसी खुराक और सहूलत के बर्फ से कैसे बाहर आए। अस्सलाम वालेकुम साथियों, दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है कि आप लोग खैर खैरियत से होंगे। साथियों, मैं हूँ यूसुफ सलमान आपकी खिदमत में एक ट्रू स्टोरी के साथ हाजिर हूँ। ये कहानी है 8 मार्च 2024 की। हमारे कुछ साथियों ने मिलकर चारशाख का प्रोग्राम बनाया। चारशाख दोस्तों, मैं आप लोगों को बताऊँ, बलूचिस्तान की चौथी बुलंद तरीन चोटी है, जिसकी बुलंदी तकरीबन 10,400 फीट बुलंद है। Dukan kardeşim. Babur da gel, babur. Borum, biger şurada. Biger şarap ne कर यार। सुबह के 4:30 बजे अज़ान फजर से पहले पहले हम लोग रवाना हुए। नमाज फजर सब दोस्तों ने मिलकर ज़रा दिखों में अदा की। जोश ना करूँगा। थकावट दूर करने के लिए सब दोस्तों ने मिलकर चाय भी नोशजान फरमाया। بیا كم دورة شو زود؟ ناكل انا شاي دي الجزر دي چای اخمو باج بوری Çay bakın, ne gerek çay bakın var ya. يجي قاشي زيادنا لا يجي قاشي. بچه والدار رسیدی بخیر؟ انرژی داون؟ فول. چای بخور بچه انرژی بحال بشه. چای برابر نه فول. خراب شد داره. خوبی شو که؟ کسی دیدی؟ من وقت نکرد تو. نه وقت دار. ما هم دانش پتاو ده قول شانه ما بچی ولدار چیز کده؟ کامرانه دیگه خادرو کولر بدر کو پشیار. بس پټو کده. ناس نون کولی لالای رو پټو شده. फिर तकरीबन 6:30 बजे हम सब मिलकर किश्ता की तरफ रवाना हुए। किश्ता दोस्तों बेस कैंप है चारशाख के। यहाँ पर अक्सर लोग आके नाश्ता करते हैं, फिर वहाँ से रवाना होते हैं चारशाख की तरफ। हम लोगों ने भी इसी तरह की और हम लोग बहुत खुशी खुशी से जा रहे थे और हमें क्या पता था कि आज हमारे साथ क्या होने वाला है। हमारे नसीब आज हमें कहाँ लेके जा रहे हैं।
मदद बड़ी बड़ी इकबाल को Kadir Çalava diğer. آباد بالشده بیراره از بروری همدن از این خروش آباد که استبال شده این طرف علاقه خروش آباده तो गैस जब हम लोग पहुँचे किश्ता पर 9-9:30 बजे तकरीबन इसी तरह था। तो किश्ता जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये बेस कैंप है चारशाख के, तो सभी लोग यहाँ पर आके पहले नाश्ता करते फिर उसके बाद चले जाते हैं चारशाख की तरफ। तो हम लोगों ने भी इसी तरह की सबसे पहले हम लोगों ने कोशिश की कि भाई टेंट लगाने की ताकि तेज़ हवाओं से बचने के लिए। फिर हम लोगों ने नाश्ता तैयार किया। नाश्ता तैयार करने के बाद फिर नाश्ता नौशजान फरमाया। नाश्ता करने के बाद फिर कुछ साथियों ने फैसला लिया कि भाई हम लोग इधर टेंट में बैठेंगे और कुछ साथियों ने भाई चारशाख को सबमिट करने के लिए निकल पड़े। जब हम लोग निकले थे तो 6 बंदे थे चारशाख की तरफ। دقیقو خوبی دیگه من نسلی مندخ بسیار زیاد کرده دیگه او امکانات بالاست بوری یا نه ناشتا کرده هم دمرسی کرده طاقت گرفته تا چارشاخ موری بخیر تقییم دیگه Ya basa digam kan lalay. Ha na nu qazay niye diyor. بوگی اینجی Biraz basa. محمد چطوری مندگی چطوره Mandagi diye manda kadar diye şey. امکانی بالاست بوری یا نه Ha na naşta geldi. O başı zaten kaşı. بوگی گپ بوگی مدد تو چطوری مندش دینا دیگه تا چارشاخ بالشنی منده نشنی مسجد اکبر پسانی بوگی اکبر چیز بودم ماری اینجی که مالی منده شدی نشتی مندش دوم دیگه خوب جای خوب جایه بچه اولادی لگتو چطوری؟ هم نو امانه اینجی تو دشتی هم دی منده نه مو تو بوزی کویه ورده یک نکت بود پشت کده مورا ورده اون نو مور پشت کده ورده بیا قادرو چطوری قادرو
Sper cadru manda क्यों तर manda Sang bay ro. ترى هنا الرئيس بخير طرفي سيشاخ دیگه ما شاء الله بچه هستن دیگه این طرف رو نظاره شمار نشان میدم که نوشی جان چی هر کس که نماده جایش خالی ویورس چک کن بهترین جای ओ कराची वालों ये कोई यूरोप नहीं है ये अपना बलूचिस्तान है ज़ेबा बलूचिस्तान خب را متکمین کردین بخیرنا تقریبا چهارشاخه در سر که داری ویو رو چک میتونین ماشاءالله بسیار خوبصورت ویو जब हम लोग चारशाख की तरफ निकले थे तो गाइस हमारे जो साज व सामान था वो सारा हम लोगों ने नीचे बेस कैंप में रखा था ताकि जल्द से जल्द चारशाख को सबमिट करके वापस नीचे आ सके। रास्ते में काफ़ी बर्फ़ होने की वजह से कुछ दोस्तों ने काफ़ी मुश्किलात का सामना किया, लेकिन चूँकि सबके हौसले बुलंद थे तो सब दोस्तों ने ये कहा कि चारशाख को सबमिट करते हैं। और यहाँ इत्तफ़ाक़न हमें दो और दोस्त सज्जाद और हुज्जत भाई मिल गए और हम टोटल 8 बंदे हो गए और मिलकर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। काफ़ी मुश्किलों के बाद चारशाख सबमिट करने में कामयाब हो गए। Ești scurt, scurt de pe meu. Nu e nici așa.
یعنی رای صحیح انده माशाल्लाह कामयाब हो गया ठोक मारता है तुम देखो देखो यार जबरदस्त वाला जबरदस्त ख्याल को खता नहीं ख्याल करो यार ये तुम्हारा लोग है हमारा लोग नहीं सर मजबूत को मोहम्मद खूब मजबूत काम हो रहा है वो फिर गिर गया ये तुम्हारा लाश बहुत खतरनाक है घर में आ जाता है वो बस ठीक है जाने वाले की कॉल की तो चार्ज खत्म मलंगाई ने होने करो ये मलंगाई लेवाना ग्रुप है हम लोगों का भाई है हाँ काको अफगान मलंग ग्रुप शाट यूट्यूब वाला तो बोलो ये वीडियो ज्यादा ले जाओ ज्यादा भी होगा वो 5 करोड़ लोग में देखो ये आपका स्टिक है डाला मेहरबानी आपसे वो सबर अलमदद एक नफर पेश बोलें इस तरफ या सज्जाद भाई गुजर रही माशाल्लाह माशाल्लाह हर जगह गेरी है कष्ट माशाल्लाह हमें जगह सज्जाद सादाश ना फोटो दे सादाश फोटो दे हाँ ने सादाश क्या फोटो तमजोला बिगड़ देगा हमें तो सादाश करबलाई खुद मजबूत बिगड़ देगा हाँ ना उम्र तो खोते है خوب ایرانا بسیار خطرناک جای سر خورده دیم و نه یار جور باشیم دیگه با یک است کم کم خود پر زده رسنده دیگه بسیار بد برخه بسیار خطرناک سیچویشن بود برادر بسیار خطرناک او خوب خانیز و نفره آباد کنج رسی زده اگر رسی نمیزد بالچودایش هیچ امکان نداشت دیگر بای نفره رسی زدد خانیز ناباد خانه پدرش آباد خلاصه تاشودایش از این طرف ولدیز مو امکان نداره هیچ امکان نداره مو باید این تچکر زده بای از او طرف
دیگه از بله شهر دراز خاتو واپس تاشنی دیگه اینی بدیه که اندوالا 3 دانه ده تامنده مو اینجی دیگه تو خیلی چی مشنه توکل به خدا هنه ویو رسیل کن بسیار خوب ویو خوبصورت دیگه اوکی بای جان باز وقتی تاشدو باز میدام مشنی بسیار برف براره دیگه تاباله کجای اون امنده چارشاخ دیگه میاد یک خروار برف اینجا مامت منیش گور میشه تنکار مامت گور نمیشه قرار تو غزوی دوب نشنی مالی برف نه لا لا ها دوب شد مدد میشه बहुत खतरनाक रहा है यार وانا ماخذ نام دادم وانا ناقص خب برارامو تا که میگرنین در تابی چارشاخ رسیده بعد از اینکه سختی ها بیله رسیدی به خدا این میتاب شه دیگه میتابی خودی چارشاخه دیگه و اندوالام که برادر دتا کس ټینټ زده دیگه مو این شي بالم دی دیگه بسیار سختیار تیر که دی رسی ولا قسم بوده قنجز مو دتا بسیار مت رسی بوده پتو ولا قسم بوده لول خوردم بوده یک دنه غون زنجی لول خورده از بعد داد خندم کرد امروز اول وقت امروز بیخی زیاد مزه کرد اثر دیگه روزانیه امروز بسیار مزه کرد خوب برف هم است یک 3.5 فوت است برف اینجی بال کی بای قریب 4 فوت یا 3.5 فوت است برف بغل کی ولا لول بدی یلا کورا مونجه لول بده ناموش نه لول بده موتا لول بده ساده لول بده هان يلا بجاولهم سنجة مردم را که چطور بود ادونچر که امروز نیم ادونچر بگی نه فی ورزا کی بایی السلام علیکم برادران من جور باشین امروز ادونچر دیگه علی روی دریز بود دیگه بسیار سخته برفا سخت شده دیگه سلیپی هم است بسیار سخت راه دیگه بسیار زیاد سخت راه باز که پیشینی کم گرمیه برفا نرم شده خانه امزون نفرآباد که رسید زدد دو جایی که رسید زدد واقعی بغیر رسید دیگه امکان چی بسیار دیگه سخت بود نه؟ بسیار دیگه در حسابی گفتوش امکانش نداشت دیگه باز که بری زو آدم ها که ول دفعه اینی آخری دیگه اینی آخری محمد رسول کن برای من اونو قدر بار فرایی است لا زیادتر البته اینجا چرک مردم رفته بلشی یک هسته کم شده تا یک زانور برف است دیگه चारशाख सबमिट करने के बाद हम लोगों ने चाय नोशी जान फरमाया दोस्तों ने मिलकर फिर चाय के बाद कुछ दोस्तों ने मिल बैठकर उन्होंने ये फैसला किया कि हम लोग जिस रास्ते से आए हुए तो उसी रास्ते से वापसी हमारा जाना नामुमकिन है वो इसलिए कि हमारे पास सहूलत तकरीबन ना होने के बराबर था फिर फैसला ये हुआ कि हम लोग सराना की तरफ निकलते हैं
चूँकि हमें अंदाज़ा नहीं था कि बर्फ़ की वजह से रास्ता काफ़ी दुश्वार साबित होगी। तो खैर हम लोग सराना की तरफ निकल गए। तो जब मैंने देखा कि हमारे दोस्त जो है बहुत तकमांदा हालत में हैं, तो उधर ही मैंने फैसला ये लिया कि हम लोग मिल बैठ कर खाना खाते ताकि लड़कों में एनर्जी आ जाए। बदकिस्मती से हमारे कुछ दोस्तों के सारे साजो सामान बेस कैंप में रह गए थे। मैं और हुज्जत भाई जो कि खाना लाए हुए थे, वही 2 अफराद का खाना हम सब ने मिलकर नौशेजान किया। करबलाई साहब करबलाई रोज टुक टुक करे बिरादर उतर जाए मादे बखुदा ना, लेकिन मजा ना मादा देगा ना मादा कोया ही जाए ना मादा कि मो मादे वाकई इमरोज ना मादा इमरोज वाकई कस ना मादा इतरा ट्राप मादे अस्ट्राप बले चजा सराना मादे सही है या लेनिन शिस्ते अजीबात बखैर था मुझे तरफ या बर्फी देगा जाए दोस्ता खाली जय तमाम दोस्ता बिरादरा खाली देगा पशा इमरोज खूब कि सज्जाद भाई मिलाव शुद अगर मिलाव ना शुद नाज दम मंदत खो अमियाल दीदे और रंग वंगेश बिरादर का सच्ची रकम शुदा أنا جاي شو مخالي برار دیگه موقع خوگوش از نورده دی دیگه موقع سورده دی که بله چارشا خورده شد بس خانه سجاد این آباد که برادر کم و بیش نان آورده نمیش کم انرژی بگیره بچه بس تا مشین انشالله موری نان دتا مخری खाना खाने के बाद जब हम यहाँ से रवाना हो गए तो लड़के काफ़ी एक्साइटेड नज़र आ रहे थे। الله هو دقة دي باركم مش دي هذا فاي مدري من برف رابطك يا لا مرة ديك ما شاء الله تقريبا جاي ستاك مرة مسألة علي پایم پساو منده ये जाड़िया पाइप में निलासी है लाई सजाद भाई मंदा सब ना माया ता इस किताब की ओए पाइप आई Oye پایم پساو منده ماما ماما لا لا يا كمان وش تختار كمان شبر یه لا خير یار برارا بیخی خطرناک ايوه سب ما فل درون انا رو بشيخ توبه ايش توب ده بوري لو قد تكون خسلتي دي قد تشك برارا پایا دو گور موره دیگه کستا چیز نموشنه بیخی آدم چی بگه برای گفته و گو چیزش نمانده دیگه تا این جگه بس خوبه کم مردم رفته سخت شده اون جگه که نرفته باز یک کمره تا کمره گور موشن آدم GoPro stop recording دیگه براره اینی راه تاشود نیست یا راه زیر کسته درو سوچ که داره یک از بجا تاشنی که بلی کشتا بور پیش بشه برفم زیاده دیگه اینی تا دره
موبایل از بله اون گونده گونده باری این زینجا باری باید تا اون برفاک ختم شد اون از اون طرف شی باز چانسیز مواسطه که به یک هستمو تاشنی जब हम दर्रे की तरफ उतर रहे थे सराहने से तो मिस कैलकुलेशन की वजह से दिन भी डल रहे थे जो कि हमारे दोस्तों के चेहरे के ऊपर वो मायूसी का लम्हा काबिल दिल था। وقتی که ما دمنی دره تاج دی این برفارک دیدی واقعی بنی دل مکمتر سمادک چرک یک چند نفر ریزه بودیم و دمنی اسمو چند نه کلانا کی بوده گو خوب کمفیوت بودن اونا که دیدیم ترس مرس از دل آدم گوشت. یار اونجی نه چوب بود نه دیگه بود دیگه اونجی یک دونه درخت بود درخت زیاد بود تر بود تای برف بود بس یک درخت بود گوچکا بود که موچا بود ورا قجیگه چکوش ورا گرفتید ورا قلم کردی استه ورا 3-4 نفرگی علی گفته ور میدا کردی از او پیش بس زیاد سورس مور کوشش کردی کمک خواستی شاوش داد بس دیگه راه بند بود ترکیب بود کس همدا نمیتونید جاره دلداری میداد دیگه کس نمواد بس और आखिर उम्मीद में उन्होंने चौक बुद्ध दिखा नमूरा कलम कदा मैदा की आखिर शौक कदम से तेर गई برارا مشاو کسته د کومنده دار گونگده د قدی برفای نجمنده برای سیوایو کدو کسته یعنی چوبار برای کوشش منی که در بیدی لیکن در نمخرای کم هلپ هم خواستی کس نماد ده هلپ از مراره گم کردی خلاصه تاریک شد و برف هم است زیاد دیگه دعا کن که انشالله خدا مولا کنه که مو تاسو به خود سروای بیتنی ده قد از برفا موري شاو منجي لمني درة دي طرفي او برفي يا غوندي طرف دي منجي مندي سيار دي د سختی بود دیگه چیز نبود مثال چوب موبم نبود دیگه کیت میټر چیز نداشتی دیگه شاو مو ته تیر شد دیگه پایا مایا منی بود دیگه فول یخ زده ده جاملی خوب صحیح چرا میری فوتبالی تزبات معمول مزه ٹینشن نگر تو فوتبالی خینج بیش پایا گرم کو خود گرم یک دفعه که گرم ماده زوی جان تو نه ازوبات دیگه ٹینشن نیه زوی اون دیگه مایا دیگه برارا دشاو کسته نیج مو شامنده به غیر گو سهولت به غیر گو چیز به غیر گو ټینټ به غیر گو خوراکه صرف بس خدای می قدر رحم کرد که یک دانه چوب رو پیدا کرد مو آتیش که طرف سی تاریک شدت از پیش مو رفتن نتونستی دیگه انشالله یال کوشش منی که خود بدر کنی دیگه آقای سجاد صاحب رایه پیش راه تا پیدا کنه خود مو مسپس از نمایی دیگه یک گروه مور گفتد که با این موسیلین بجار کد منی سبیگاه مایی میرسی شمور چی منی لیکن کس نماد از این خاطر دیگه اینالی اینی بشای ریزم خود از موسته باری بهتره شما دعا کن دیگه بخیرم و بخیر کسته چی شنی تاون مونجی که باری تاون سر اونزو خون لیره اونزون چرا معلوم مشنه तो गाइस यही वो जगह थी जहाँ हम लोगों ने रात गुजारी और बहुत कोशिशें की कि भाई कोई मदद को पहुँचे ताकि कोई साजो सामान लेकर आ जाए ना हमारे पास लकड़ी था जलाने को लेकिन नहीं आया कोई भी خب برادرامو تکمیل کردیم دیگه اینی بچه کست دیشاو میج بندن دیگه دکو من دادی تمام من دادی تقریبا نفتن بچه بودی به غیر گوشت به غیر مطلب کستا چی کستا دیگه دایی یخی هونه برف من کردیم که چی رقم برف است بلکزی بچه پرسان نی خودان چم سیل گوش کن که چی مگن میدی بگی دیشاو چطور تیر شد دشاو یمو زبط تاج داری بدی بنیز برفا
باز اینجا رسیدی که شاو شد دیگه، باز این شش دیگه رفته نشد. اینجا نانم نداشتی، چنچم نداشتی، چیز نداشتی. این تبال گشنا زداری دیگه تو خونتم چیز کار میشون. رای من بندم. قرار تو بگی. ایت دیگه زندگی مخصص شده نه؟ زیشی زندگیم تلخ بود، چایم تلخ بود. چایم تلخ بود، زندگیم تلخ بود. محمد طرف تو روی زیر تو از बस कलो आतिश पूरी रात बर्फ में गुजारने के बाद फिर जब सुबह हुई तो हम लोगों ने अपनी तलाश जारी रखा। फिर काफ़ी मुश्किलों और रुकावटों के बावजूद अपनी मदद आप के तहत हम लोग कामयाब हो गए। Never really know what's going on. Look at me sometimes.